صلوات الله محمد وعلى مغرین کرام مجلس آزاد باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے جڑے انتظار ہی بات تشریف فرماؤ امام بارگاہ دے اندر تشریف لے آؤ چند لمحات کے بعد قبلہ و کعبہ انشاءاللہ خطاب فرمائیں سل تے جڑے حضرات بات تشریف فرماؤ امام بارگاہ دے اندر تشریف لے آؤ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری سارے مل کے بلند آواز نعرہ حیدری صلوات اللہ محمد سارے مل کے ایک مرتبہ اس جنگ دے عالم وچ توں بن گیا سوالی تے میں بن گیا ہم عطا کرن والا علی نہیں چاہندا جو اس عالم وچ توں سوال کرے تے علی تینوں خالی لوٹا چھوڑے ایک سلوات پڑھو باواز بلند صلی اللہ محمد و آل محمد قبلہ صاحب تشریف لین انہاں دی آمد ایک مرتبہ پھر باواز بلند سلوات اللہ اکبر یا رسول اللہ اب آپ کے سامنے خطاب فرمائیں گے حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید محمد تقی نقوی آپ ملتان ان کے استقبال کے لیے مل کے باواز بلند صلوات قبولیت عبادات کے لیے باواز بلند صلوات مرحومین کی مغفرت کے لیے باواز بلند صلوات شہداء کربلا اور مکتب کربلا پر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے شہداء ملت سب کو سلام عقیدت کے لیے باواز بلند صلوات جن ظالموں نے اور قاتلوں نے ان شہداء کے خون میں ہاتھ رنگا ہے ملائن کی ناکامی اور رسوائی کے لیے باواز بلند صلوات تازہ آمدہ اطلاعات کے مطابق ہمارے محترم عالم دین حجت الاسلام علامہ حافظ سید محمد ثقلین نقوی فرزند ارجمند حضرت علامہ سید محمد یار شاہ صاحب قبلہ اللہ مقامہ درجہ شہادت پہ فائز ہو گئے ہیں چند روز قبل ان پہ فائرنگ ہوئی تھی اور بہاولپور ہسپتال میں موت و حیات کی مکش میں رہے آج ان کی رحلت ہوئی ان کے درجات کی بلندی کے لیے
باواز بلند صلوات عالم اسلام عالم تشیع بالخصوص ہمارا وطن پاکستان جو ایک عرصہ دراز سے دہشت گردی اور بدمنی کے شکار ہے, یہاں امن اور امان کی بحالی کے لیے بآواز بلند صلوات. ہمارے ایمان اور عقیدے کے مطابق مجلس ذکر آل محمد ہماری ہدایت کا وسیلہ ہے, ہماری نجات کا ذریعہ ہے, تو اہل ایمان کی حاجات کی برابری کا بھی مؤثر وسیلہ ہے. اسی لیے بہت سارے لوگ ہمیں بھی آپ کو بھی اس مجلس کے توسل سے اپنی اپنی حاجات کی برابری کے لیے التماس دعا کہتے ہیں. ہر حاجت مند کی حاجت روائی کے لیے, ہر بیمار کی شفا یابی کے لیے, ہر بے اولاد کی آغوش کی آبادی کے لیے, ہر نرینہ اولاد کی تمنا رکھنے والوں کی تمنا کے پورا ہونے کے لیے, اور ہر مشکل کی مشکل کشائی کے لیے بآواز بلند صلوات. تعجیل ظہور حضرت قائم آل محمد علیہ السلام کے لیے بآواز بلند صلوات. ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا ونبینا وشفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا ومولانا ابی القاسم محمد. والصلاة والسلام على اهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الغر الميامين المنتجبين المكرمين الذين قال الله تعالى في حقهم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. ورحمة الله على أحبابهم وأصحابهم وشيعتهم ومواليهم أجمعين. ولعنة الله على أعدائهم وقاتليهم وظالميهم ملعونين من يوم عداوتهم إلى أبد الآبدين. أما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وخطابه المتين, بسم الله الرحمن الرحيم, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صلى الله عليه وسلم. بارگاہ احدیت میں نیاز مندانہ التجا ہے کہ بحق محمد و اہل بیت محمد علیہ الصلاۃ والسلام
سب مومنین اور مومنات کی پرخلوص عبادات قبول اور منظور فرمائے. یہ سالانہ تین مجالس کے پروگرام جو بانیان محترم اور منتظمین مخلصین کی طرف سے حسب معمول منعقد کرنے کا انتظام کیا گیا ہے، رب العزت سے التجا ہے کہ ان کی اس پرخلوص کوشش کو شرف قبولیت نصیب کرے. آپ جتنے اہل ایمان مومنین اور مومنات اپنی مصروفیات کو ترک کر کے اس ذکر پاک کی زینت بنے ہیں، خداوند منان آپ کی اس شرکت کو عبادت قرار دے اور اس پاکیزہ ذکر والی عبادت کے لیے رب منان نے دنیاوی اور اخروی لحاظ سے جن فیوض و برکات کا وعدہ کر رکھا ہے ہر ایک کا دامن ان فیوض و برکات سے مالا مال فرمائے. رب العزت ہماری دنیاوی مشکلات کو بھی آسان فرمائے اور ہماری اخروی مشکلات کو بھی آسان فرمائے. ہمارے اسلاف، ہمارے بزرگان جنہوں نے ان مجالس کی تاسیس فرمائی اور اس پاکیزہ ذکر کو ایک بہترین میراث کے طور پر ہمارے حوالے کیا، رب العزت ان کی قبروں پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے، ان کی لحدوں کو نور عقیدہ ولایت سے منور فرمائے، ان کی حسنات کو شرف قبولیت نصیب فرمائے، ان کی خطائیں اور گناہوں کو معاف فرماتے ہوئے ان کو مغفرت کاملہ سے سرفراز فرمائے. رب العزت ہماری اس نسل کو، اس وراثت کو مزید ترقی دینے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری آئندہ نسلوں کو ہم سے بھی بہتر انداز میں اس سلسلے کو آگے بڑھانے کی توفیق بخشے. یہ امام بارگاہ ہیں، یہ مراکز عبادت جن لوگوں نے قائم کیے، خداوند منان ان کی باقیات صالحات کو قبول اور منظور فرمائے اور اس کا بہترین اجر ان کے نامہ اعمال میں شامل فرمائے. اور جو حضرات اس سلسلے کو مزید ترقی دے رہے ہیں، رب العزت ان کی توفیقات میں اضافہ فرمائے، رزق میں وسعت اور برکت عطا فرمائے، ہر قسم کی مشکلات سے سب کو نجات عطا فرمائے، ہم سب کو صراط مستقیم کی معرفت نصیب فرمائے، صراط مستقیم پر جینا نصیب فرمائے، صراط مستقیم پر مرنا نصیب فرمائے اور صراط مستقیم والوں میں سے ہو کر دوبارہ معشور ہونا نصیب فرمائے. جو حضرات میری ان دعاؤں کو اپنے اپنے دلوں کی آواز مانتے ہیں قبولیت کے لیے بآواز بلند صلوات. کوشش ہوگی اور یہ سعی کہ یہ تین روزہ مجالس اس آیت کریمہ کے ماحول میں چند معروضات آپ کی خدمت میں عرض کرنے کی سعادت حاصل ہو، بشرطے کہ آپ حضرات بھی اسی ذوق سماعت کے ساتھ تشریف لائے، اپنے ذوق سماعت کو بہتر بنانے کے لیے بآواز بلند صلوات پڑھیں. ارشاد ہے اس ہستی کا کہ جس نے اپنا قرآنی حوالے سے پہلا تعارف ان الفاظ سے کروایا ہے کہ الحمدللہ رب العالمین. اور وہی جو اپنے آپ کو عالمین کا رب کہتا ہے فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اے حبیب ہم نے آپ کو عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے.
اپنے لیے رب العالمین کا لفظ منتخب کیا ہے اور اپنی اس مخلوق اول کے لیے رحمت للعالمین کا لفظ منتخب کیا ہے. گویا وہ یہ اعلان کرنا چاہتا ہے کہ میں عالمین کا رب ہوں اور میرا یہ محبوب عالمین کے لیے رحمت ہے. جہاں جہاں تک میری ربوبیت کا دائرہ جاتا ہے وہاں وہاں تک تیری رحمت کا دائرہ جاتا ہے. کوئی گوشہ کائنات اور کوئی ذرہ عالمین ایسا نہیں ہے جو اس اللہ کی ربوبیت سے باہر ہو. تو اسی طرح اس کائنات کا کوئی ذرہ اور کوئی گوشہ اور کوئی کونا ایسا نہیں ہے جو رحمت للعالمین کی رحمت سے باہر ہو. عالمین کہاں کہاں تک ہیں؟ ایک تصور عالمین کا علم سائنس نے پیش کیا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ علم سائنس موجودہ دور کا سب سے اہم ترین علم بھی ہے اور ترقی یافتہ ترین علم بھی ہے. جتنی ترقی آج کے علم سائنس نے کی ہے شاید کسی اور علم نے اتنی ترقی نہیں کی. اور اپنی اس ترقی کے لیے اس نے اپنی طاقت اور اپنے زور کے ساتھ انسان کو تسلیم ہونے پہ مجبور کر دیا ہے. اس لیے کہ انسانی معاشرے کو اپنی بودباش اور اپنے رہن سہن اور اپنی زندگی کی ضروریات کو پورا کرنے والے وسائل کے حوالے سے جتنا سہولت علم سائنس نے پہنچائی ہے شاید کسی اور علم نے اتنی سہولت نہیں پہنچائی ہے. گدھے گھوڑے خچر اور اونٹ پر سفر کرنے والا انسان اور اس کے ذریعہ اپنے سامان کی نقل و حمل کرنے والا بشر آج کتنی سہولت محسوس کر رہا ہے اپنے سامان سفر میں اور اپنی زندگی کے وسائل کی نقل و حمل میں. وہ انسان جو ایک عام حیوان پر سوار ہو کر کئی گھنٹوں کے اندر چند میل سفر کرتا تھا آج ہزارہا میل چند گھنٹوں کے اندر کر لیتا ہے. وہ سامان جو اونٹ کے ذریعہ ایک مقام سے دوسرے مقام کی طرف منتقل کرتا تھا آج چین اور جاپان اور آسٹریلیا میں بننے والی مشینریاں چند گھنٹوں میں ہوائی جہاز کے ذریعہ اور چند دنوں میں بحری جہاز کے ذریعہ کائنات کے دوسرے کونے کی طرف شفٹ ہو جاتی ہے. اور جہاں تک جنگی اسلحے کے نقل و حمل کا تعلق ہے اور انسان کو تباہ کرنے والے اسلحے کا تعلق ہے وہ تو میزائل کے ذریعہ چند سیکنڈوں میں ہزاروں میل کا سفر کرتا ہے اور اسی کے ذریعہ انسان کو تباہ کرنے والا ایٹم بم بھی مشرق سے مغرب تک پہنچایا جا سکتا ہے اور شمال سے جنوب تک پہنچایا جا سکتا ہے. نہ پہاڑ راستے میں حائل بنتے ہیں نہ سمندر. اور یہ سب چیزیں آج ان لوگوں کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے. یہ سارا کرشمہ کس علم کا ہے؟ جی علم سائنس کا ہے. وسائل خورد و نوش کے بھی
اور انسانی سہولت کو مہیا کرنے کے لیے بھی تیز و تند ہو چکے ہیں، تو انسان کو تباہ کرنے والا اسلحہ بھی تیز و تند ہو چکا ہے۔ یہ سب سائنس کا نتیجہ ہے۔ اسی علم سائنس سے پوچھئے عالمین کی وسعت کیا ہے، پریشان تو نہیں ہو، امید ہے کہ اللہ اکبر یا رسول اللہ اللہم صلی اللہ آخر چند آس جو امید ہے میرے کو زیادہ تھکے ہوئے نہ ہو سو ہاں تو جی ہو بھی صحیح دیکھ سلوات تھکاوٹ اتارا ڈالی پڑھ چھوڑے میرا تو یہ تجربہ ہے کہ آپ کی سلوات اور آپ کے نعرے میری تھکاوٹ کو دور کر دیتے ہیں، تو امید ہے کہ آپ کی اپنی تھکاوٹ بھی اس چیز سے دور ہو جاتی ہوگی۔ یا رسول اللہ با زبان سائنس اور سائنسدانوں کی زبان سے مختصراً اتنا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ان عالمین میں سے، اس کائنات میں سے جتنی کائنات کو ہم نے اپنی سائنس کی آنکھ سے دیکھ لیا ہے وہ تھوڑی ہے، اور جس کو ہم ابھی تک نہیں دیکھ سکے وہ زیادہ ہے۔ سائنس کی آنکھ واضح تیز ہے ہماری ان آنکھوں سے، جب رصدگاہوں کے ذریعہ وہ مطالعہ کرتے ہیں تو پھر ہزار آمیل دور تک کبھی وہ مطالعہ کر لیتے ہیں، سورج کے اندر کو بھی جھانک لیتے ہیں اور چاند کے پیٹ کو بھی جھانک لیتے ہیں۔ مریخ اور عطارد کی طرف ان کی مشینریاں جا رہی ہیں، اور کمپیوٹر کی ایجاد کے بعد تو اتنے ترقی یافتہ ہو چکے ہوئے ہیں کہ وہ مشینری جسے وہ مریخ پر اتارنے کے لیے بھیجتے ہیں اور وہ لاکھوں میل دور ہوتی ہے، تو اگر اس کا کوئی پرزہ نقص کا شکار ہوتا ہے تو سائنسدان زمین کے اوپر بیٹھ کر یہیں سے اس پرزے کی اصلاح کر لیتے ہیں۔ تو ترقی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، منے سو یا نہ منے سو، جی منی پہ، یہی وجہ ہے کہ اب ہماری زمین پر بیلوں اور گائے کے ذریعہ چلنے والے ہل عجائب گھر میں نظر آتے ہیں، اور ٹریکٹر اور ٹیوب ویل کے ذریعہ زمینوں کی کاشت اب ہمارے عام کاشتکار کی بھی عادت بن گئی ہے۔ یہ ہم کے سامنے، اور تھوڑے دنوں تک تو وہ جو کنواں چلتا تھا نا راہٹ، وہ بھی میرے خیال میں اب آہستہ آہستہ پرانے زمانے کی ایک تصویر بن جائے گا، اور بچوں کو جا کے کہیں عجائب گھر میں یا کسی ایسے مقام پہ دکھانا پڑے گا کہ ہمارے بزرگ اس طریقے سے ہل چلایا کرتے تھے اور اس طریقے سے کنواں ہوا کرتا تھا۔ اب ڈولوں کے ذریعہ کنواں سے پانی نکالنے کا تصور، اور بیل کے ذریعہ یا گائے کے ذریعہ یا گدھے کے ذریعہ کنواں چلا کر پانی نکالنے کا تصور آہستہ آہستہ ختم ہوتا جا رہا ہے، اور وہ اب نئی نسل کے لیے تو ایک عجوبہ روزگار ہے، جس طرح کہ شاید ہاتھ سے چلانے والی چکی ہے جس نال آٹا بڑھے دے، میرے خیال میں آج کی نئی دختران کے لیے تو وہ بیٹھ کر انہیں بتانا پڑے گا کہ ہینج ایک چکی ہونی ہے جی، اور اگر کہیں پڑی ہوئی کسی گھر میں دادی کی چکی یا نانی کی چکی تو وہ بھی ایک عجائب گھر کا نمونہ ہے، عجوبہ روزگار ہے۔ یعنی یہ سب سائنسی ترقی کی علامت ہے۔ اس وقت لاؤڈ سپیکر میرے سامنے ہے، بجلی آپ کے سامنے، اور آواز جو ہے مجھے زیادہ زور اس لیے نہیں لگانا پڑ رہا کہ میں آپ کی گفتگو کر رہا ہوں اور آپ کے کانوں تک ہزار ہا بلند آواز جو ہے وہ پہنچ رہی ہے پہلے سے زیادہ۔ یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ یہ سائنسی ترقی کی علامت ہیں۔ ان سائنسدانوں سے جب ہم پوچھتے ہیں جی عالمین کیا ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے جتنا کائنات کو سائنسی رصدگاہوں اور سائنسی ذرائع سے دیکھا ہے وہ تھوڑا ہے، اور جو ہم نہیں دیکھ پائے وہ بہت زیادہ ہے۔ اور پھر ایک جملہ اور بھی کہتے ہیں کہ یہ کائنات ایسی نہیں ہے کہ ایک جگہ رکی ہوئی ہو،
بلکہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ہر لمحے مزید پھیلتی جا رہی ہے. بات سمجھے تھے بھائی؟ کائنات کیا ہو رہی ہے؟ ہر لمحے مزید پھیل رہی ہے. ہم تو عرش و کرسی کا نام سنتے ہیں, ہم تو سات آسمانوں کا نام سنتے ہیں, لیکن اس کے باوجود سائنسدان یہ کہتے ہیں کہ محدود نہیں ہے بلکہ اس کا دائرہ وسیع سے وسیع تر ہوتا جا رہا ہے. کون وسیع کر رہا ہے؟ اس کائنات کو سائنسدان پھیلا رہا ہے یا سائنسدان بتا رہا ہے کہ پھیل رہی ہے؟ بتانا اور ہے بنانا, ایک نقطے کا فرق ہے. بتانا اور ہے اور بنانا اور ہے. اللہ فرماتا ہے حمد ہے اس اللہ کے لیے جو اس کائنات کا رب ہے اور ان عالمین کو بنانے والا ہے. لیکن لفظ رب العالمین میں ایک پہلو اور بھی ہے. بنانے تک بات محدود نہیں, ایک ہوتا ہے بنانا, ایک ہوتا ہے چلانا. ایک ہوتا ہے بنانا اور ایک ہوتا ہے اس کے نظام کو چلائے رکھنا, اس سسٹم کو آگے بڑھائے رکھنا. دیکھیے یہ امام بارگاہ, میں نے اس میں کئی تبدیلیاں تو اپنی زندگی میں دیکھی ہیں, لیکن اس کے باوجود ایک وہ لوگ تھے جنہوں نے اس امام بارگاہ کو بنایا اور کچھ وہ لوگ ہیں جو اس امام بارگاہ کو چلا رہے ہیں. ہو سکتا ہے بنانے والے اور ہوں اور چلانے والے اور ہوں, اور بسا اوقات بنانا منسوب ہو جاتا ہے اس شخص کی طرف جس نے کہ انتظام کیا ہو بنانے کا, ورنہ اصل بنانے والے مستری ہوتے ہیں, مزدور ہوتے ہیں, معمار ہوتے ہیں, یہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو اپنے ہاتھوں کے ذریعہ اس بلڈنگ کو بناتے ہیں. لیکن کہہ دیا جاتا ہے جی اس امام بارگاہ کو فلاں رئیس نے بنوایا یا فلاں انجمن نے بنایا یا فلاں صدر نے بنایا یا فلاں بزرگوار نے بنایا, اس کی طرف نسبت کیوں ہوتی ہے؟ جیسے کہ مثلا مسجد نبوی کو کس نے بنوایا؟ بولو. نبوی جو ہے مسجد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے, تو چونکہ نبی اکرم کے حکم سے بنائی گئی تھی اس لیے اس کو کہا جاتا ہے کہ نبی اکرم نے بنایا, ورنہ حقیقت میں تو اس زمانے میں بھی نبی اکرم نے کے حکم سے بنائی گئی, نبی اکرم کے زیر سایہ بنائی گئی. یہ تو نہیں ہے کہ ہر ہر پتھر نبی اکرم نے خود رکھا تھا. بے شک نبی اکرم بھی اس مسجد کی تعمیر میں مزدوری کرتے رہے تھے, کیونکہ آج بھی ہمارے سامنے یہ روایات موجود ہیں کہ جب مسجد نبی کی زمین تو یتیموں سے خریدی تھی حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے, تو وہاں پھر جب دیوار ڈالنے کا موقع آیا تھا اور ہماری اصطلاح میں ایرا رکھن کا موقع آیا تھا, تو اس وقت پتھروں کا جو ڈھیر تھا اس کو نبی اکرم نے حکم دیا تھا آؤ مل کر جہاں ہم نے دیوار ڈالنی ہے وہاں ان پتھروں کو رکھ دیتے ہیں, کیونکہ یہ آپ کی جو بھٹے کی اینٹیں ہیں یہ تو اس زمانے میں نہیں ہوتی تھی. اس زمانے میں جو دیوار کھڑی ہوتی تھی وہ پتھر کی اینٹوں کی کھڑی ہوتی تھی, یعنی پتھر کو کاٹ کر اس انداز سے بنا لیا جیسے کہ دیوار کے لیے مناسب ہوتا ہے, اور آپ کے پہاڑی علاقے میں تو ہے اب بھی ہے. تو وہ پتھر سے پڑے ہوئے, یعنی پہلے پتھروں کا ڈھیر لایا گیا تھا, پھر صحابہ کرام کو حکم ہوا تو رسول اکرم ساتھ شامل ہوئے اور حضرت نے خود بھی پتھروں کو اٹھا کر دیوار کے مقام تک پہنچایا اور سارے صحابہ بھی مل کر دیوار کے مقام تک پہنچاتے رہے. ایک صحابی کا خصوصی تذکرہ اس روایت میں آیا ہے کہ اس صحابی نے باقی صحابیوں سے زیادہ جذبہ دکھایا اس کام میں, اس مزدوری میں, اس پتھروں کو دیوار کے مقام تک پہنچانے میں, اور اس کا نام تھا عمار ابن یاسر. اس صحابی کا نام کیا ذکر کیا گیا ہے؟ عمار ابن, یعنی باپ کا نام یاسر اور اپنا نام
अम्मार, और आपके बहुत सारे बच्चे इस नाम पर भी रखे जाते हैं, कोई यासिर नाम रखता है, कोई अम्मार नाम रखता है, ये सारे नाम गोया हजरत अम्मार इब्ने यासिर के नाम की बरकत की वजह से आगे लिए जाते हैं। तो अम्मार इब्ने यासिर उन दिनों जवान थे, तो जवान थे, और वो उनके मुतल्लिक तारीख ने यह नकल किया कि बाकी सहाबा एक एक पत्थर उठाकर ले जाते थे और अम्मार दो दो उठा के ले जाता था। बाकी सहाबा के मुतल्लिक तारीख ने नकल किया कि जब वो पत्थर उठाकर ले जाते थे तो उनके सफेद कपड़ों पे मट्टी पड़ जाती थी और वो पत्थर रख के फिर अपनी मट्टी को झाड़ते थे, लेकिन अम्मार कोई ऐसा जज्बे में था वो मट्टी झाड़ने वाड़ने की परवाह नहीं करता था, बस उसका काम ही था दो दो पत्थर उठा के फेंकता था, और जितनी मट्टी कपड़ों पे पड़ती थी, उनके जुल्फों पे पड़ती थी, उनकी रीश मुबारक पे पड़ती थी, उसको मट्टी के झाड़ने का कोई ख्याल न था, वो अपना काम में जुटा हुआ था। और रसूल अकरम कोई ऐसी अजीम हस्ती थे, खुद भी पत्थर उठा रहे थे लेकिन साथ अपने हर सहाबी पर नजर भी रखे हुए थे। क्या ख्याल है जी, होना चाहिए नहीं? मालूम हुआ तोड़ा पाक नबी भोला भाला नबी कोई ना, ऐ सादा सूदा आके छोड़े आस्तवत पर थी वैसी, तो मैं के करना हूं ये ना सरदार। सरदार एक तो ऐसा सरदार था कि खुद काम करता था, और दूसरा ऐसा सरदार था कि काम करने वालों पर उनकी गहरी नजर भी होती थी। नजर इसलिए होती थी कि वो जानना चाहते थे कि कौन अपने काम में कितना मुखलिस है और आखिरत में कौन ज्यादा अजर का मुस्तहिक है, क्योंकि नबी जो है वो तो फिर इस नजर को भी तो रखता है ना, फकत दुनियावी नजरें तो नहीं रखता बल्कि वो उखरवी नजरें भी रखता है। तो इसलिए हजरत अम्मार की इस सारी कोशिश और काविश को हजरत रसालत माप देख रहे थे। पता तब चला रसूल अकरम की इस सारी गहरी नजर का कि हजरत अम्मार इब्न यासिर थोड़ा थक गए, तो थक के वो एक पत्थर पर बैठकर सस्ताने लगे। जब वो सस्ताने लगे तो नबी अकरम चुपके से पीछे से आए और अम्मार के पीछे खड़े होकर उसके सर के ऊपर दस्त शफकत रखा और उसके बालों पर जो मट्टी पड़ी हुई थी उसे मुशफिकाना अंदाज में झाड़ना शुरू कर दिया। मजा आया अब ये जो कैफियत अम्मार के कल्ब पे तारी हुई होगी रसूल अकरम के इस करीमाना इकदाम की वजह से और इस मुशफिकाना अंदाज की वजह से जो अम्मार इब्ने यासिर पर उसके दिल पर कैफियत तारी हुई होगी, मैं कोई अपने पास अल्फाज नहीं रखता कि मैं उस कैफियत को आपके सामने तर्जमानी कर सकूं। बस एक बात कह सकता हूं वो ये कि थोड़ी देर के लिए आप में से हर मोमिन हजरत अम्मार की सीट पर जा बैठे। मेरी ख्याल समझने पे भैया थे, अपने आप को कहां पर जा बिठाओ, उस सीट पर जा बिठाओ जहां हजरत अम्मार बैठे हुए हैं, और उस सीट पर बैठकर जरा अपने कल्ब में मजा लो इस कैफियत का कि अगर मैं होता और मैंने ऐसा कोई काम मुखलिसाना किया होता और मैं सस्ताने के लिए वहां बैठता और रहमतल लिल आलमीन आते और अपना वो इजहार नवाजिश और शफकत और रहमत मेरे मुझ जैसे एक घटिया इंसान के सर पर दस्त शफकत रख के मेरे बालों पर जुल्फों पर पड़ी हुई मट्टी को मेहरबानी करके झाड़ते तो मैं क्या होता। कैफियत इंसान पे तारी होती है उसको वाज़े मेरे पास अल्फाज नहीं है कि मैं क्या कहूं उस बंदे के कल्ब की कैफियत को, क्या कहूं, यही कुछ सोच रहा होगा मैं कुजा और रहमत अली आलमीन कुजा, मेरी हस्ती क्या है, उनकी हस्ती क्या है, क्या उनकी
کی نوازش ہے، اندر ہی اندر شرمندہ بھی ہو رہا ہے، اندر ہی اندر خوش بھی ہو رہا ہے، کیفیت اس قسم کی۔ میں نے اسی لیے آپ کو کہا کہ میرے پاس الفاظ نہیں، بس آپ ذرا تھوڑا سا وہاں پہنچ جائیے اور اپنا مزہ خود اٹھائیے، اور جو اٹھا رہا ہے وہ صلوات پڑھے۔ اسی عالم میں کہ جب رسول اکرم حضرت عمار بن یاسر کے سرے مبارک پر اور اس کے خلوص کو داد دیتے ہوئے اور اس کی کاوش اور جذبے کو اپریشیٹ کرتے ہوئے رسول یہ انداز اپنائے ہوئے تھے، تو آپ کا کیا خیال ہے اس وقت لوگ حضرت عمار کی طرف پش کیے ہوئے ہوں گے یا حضرت عمار کو دیکھ رہے ہوں گے؟ اے تھی جو تھے ہو، تھوڑا جا اتنے پہنچ بھی دیئے نا، اگر تم وہاں ہوتے اور حضرت عمار کے ساتھ رسول اکرم بھی دست شفقت پھیرنے والا سلوک کر رہے ہوتے تو آپ منہ دور دوسری طرف کر لیتے یا اس منظر کو دیکھنا اپنے لیے ضروری سمجھتے؟ آپ بھی سارے ادھر دیکھتے نا کہ کیا ہو رہا ہے۔ یوں ہی سمجھیے جتنے بھی صحابہ کرام تھے اور وہ اس کام میں لگے ہوئے تھے، جب سب نے یہ منظر دیکھا تو سب کی نگاہیں حضرت عمار کے دستے کے سر کے اوپر رسول کے دست شفقت پھیرنے والے منظر پہ لگ گئی۔ بس گویا ایک منظر تھا جس کو ہر صحابی کا کیمرہ ریکارڈ کر رہا تھا، اس لیے اس قسم کے کیمرے تو نہ تھے لیکن یہ آنکھوں والے کیمرے بھی تو ریکارڈ کرتے ہیں نا، تو وہ دیکھ رہے تھے تمام صحابہ رسول اکرم کے اس اقدام کو اور سب کی نگاہیں وہاں جمی ہوئی تھیں جہاں رحمت للعالمین کا دست رحمت حضرت عمار بن یاسر کے سر مبارک کے اوپر پھر رہا تھا اور سب کی نگاہیں اس منظر کو دیکھ رہی تھیں۔ فقط اب منظر دیکھا ہی نہیں بلکہ رسول اکرم نے ایک جملہ فرمایا جس کو تمام صحابہ کرام نے اس زبان وحی والی زبان سے سنا، وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى والی زبان نے بولا اور سنا لوگوں نے۔ ایک تو منظر دیکھا جو رسول نے کیا، آواز ایک رسول کا عمل بھی دین ہے، رسول کا قول بھی دین ہے، رسول کی زبان بھی وحی کی ترجمان ہے اور رسول کی ہر حرکت کیا کہیں گے آپ، فقط رسول جو بولتے ہیں وہ اللہ کی ترجمانی کر رہے ہوتے ہیں یا جو کرتے ہیں وہ بھی اپنے رب کی ترجمانی ہو رہی ہوتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ میں اکثر ہی متوجہ کرنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ہمارے جتنے بھی اہل سنت محدثین ہیں یا اہل تشیع محدثین، میں چلو اہل سنت کی خصوصی بات کرتا ہوں کیونکہ اہل تشیع محدثین نے تو چلو ائمہ ہدا کی بھی احادیث کو رقم کیا ہے اور ان کو نوٹ کیا اور محفوظ کیا ہے، لیکن اہل سنت کی جو جامع الاحادیث کتابیں ہیں جنہیں سیاہ ستہ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، ان میں انہوں نے کس ہستی کی حدیثوں کو زیادہ نوٹ کیا ہے؟ رسول اکرم کی نا، رسول اکرم کی ہی احادیث، یعنی مثلا بخاری، امام بخاری نے احادیث کو جمع کیا، امام مسلم نے احادیث کو جمع کیا، ترمذی نے احادیث کو جمع کیا، مالک نے احادیث کو جمع کیا، ابو داؤد نے انہی کو جمع کیا، نسائی نے انہی کو جمع کیا۔ سب کا اصل جو ہدف تھا وہ یہ تھا کہ ہم رسول اکرم کی احادیث کو، اس لیے وہ چھ کتابیں بن گئیں اور وہ ہیں چھ جامع الاحادیث، یعنی احادیث کو اپنے اندر جمع کرنے والی کتابیں۔ گل سمجھ رہے ہو، لفظ صحاح اس لیے بولا جاتا ہے کہ صحاح جمع ہے صحیح کی، اور چونکہ حدیثوں کی مختلف قسمیں ہیں اور ان قسموں سے ایک سب سے اہم اور اعلیٰ جو حدیث ہوتی ہے اس کو صحیح کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، تو گویا ان چھ محدثین نے، چھ جو ائمہ حدیث ہیں، انہوں نے اپنے اپنے سوچ کے مطابق جن حدیثوں کو صحیح السند سمجھا ان کو جمع کیا۔ لیکن حدیث کے لیے کہ کون مرکز ہے، رسول اکرم مرکز ہے، رسول کی حدیثیں یہ جمع ہوئی۔ لیکن میرا سوال یہ ہے کیا ان تمام احادیث کی کتابوں میں فقط رسول کے، رسول اکرم کے اقوال کو جمع کیا گیا ہے یا آپ کے کردار کو بھی حدیث کی شکل میں جمع کیا گیا ہے؟ کیا سمجھیں گے، اس بات کو ذرا سمجھنا ہے۔
کیونکہ بہت سارے لوگوں کے ذہنوں میں لفظ حدیث فقط قول تک محدود ہے، یعنی رسول کی گفتگو، رسول کے اقوال، رسول کے الفاظ، رسول کی زبان سے نکلے ہوئے جملے، اس کو سمجھتے ہیں حدیث. لیکن بات یہاں تک اگر محدود ہوتی تو ہم کہہ دیتے، لیکن محدود نہیں ہے. مثلا رسول اکرم مسواک کرتے تھے یا نہیں؟ جی. رسول اکرم سرما لگاتے تھے یا نہیں؟ رسول اکرم زمین پر بیٹھ کر کھانا کھاتے تھے یا کھڑے ہو کر کھاتے تھے؟ بائیں ہاتھ سے کھاتے تھے یا بائیں ہاتھ سے کھاتے تھے؟ بسم اللہ پڑھ کے کھاتے تھے یا بغیر بسم اللہ کے کھاتے تھے؟ مہمان کو دیتے تھے یا نہیں دیا کرتے تھے؟ مہمان نوازی کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے؟ یہ بہت ساری باتیں میں نے ایسی کی جو کرنے کی ہیں یا کہنے کی ہیں. مسواک کیا جاتا ہے یا مسواک کہا جاتا ہے؟ سرما لگایا جاتا ہے یا سرما بتایا جاتا ہے؟ تو یہ سب چیزیں میں نے آپ کو کہیں، یہ سادہ سادہ باتیں، لیکن جب محدثین کی آپ کتابیں اٹھائیں گے تو رسول اکرم کے کردار، رسول کے افعال، رسول کی حرکات و سکنات کو بھی وہ حدیث بنا کر نقل کریں گے، اگرچہ کہ وہ رسول کا قول نہیں، وہ رسول کا کردار ہے، وہ رسول کا عمل ہے، وہ رسول کی حرکات و سکنات ہیں. بس معلوم ہوا کہ یہ رسول اکرم کا جو دائرہ ہے وہ بڑا وسیع ہے. رسول اگر حضرت عمار کے سر پر دست شفقت رکھتے ہیں اور ابھی کچھ انہوں نے بولا نہیں تو یہ نقل کرنا، یہ بھی حدیث ہے یا نہیں؟ یہ تو رسول کا عمل تھا نا. رسول نے خود پتھر اٹھایا، یہ بھی حدیث ہے یا نہیں؟ جی اٹھائے ہے نا، زبان سے تو نہیں بولا پڑتا. اسی طرح رسول نے حضرت عمار کے سر پہ ہاتھ رکھا اور شفقت فرمائی، تو یہ بھی رسول کی حدیث ہو گئی. پھر رسول بولے تو اب کرنا بھی حدیث اور بولنا بھی. نہ سمجھائی نہیں، بلکہ میں تیسری بات بھی یہاں نقل کرتا جاؤں، اس لیے کہ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں جو مجلسوں میں عام طور پر بہت سارے لوگوں کو کرنے کا موقع نہیں ملتا، اس لیے کہ آپ کی مجلسوں کا رنگ ڈھنگ ہی ایسا ہو گیا ہے کہ جو باتیں آپ کو پسند ہو وہ مجلس میں بیان ہوتی ہیں، اور جو باتیں ہمیں پسند ہو وہ بسا اوقات ہم بیان نہیں کر سکتے. لیکن الحمدللہ آہستہ آہستہ کوشش کی ہے تو مجالس کا رخ اور مجالس کا انداز کچھ ایسا ہوا ہے کہ جس میں فقط واہ واہ والی بات نہیں، کچھ حقیقت بیانی اور کچھ علمی باتیں کرنے کا بھی موقع نصیب ہو رہا ہے. تو اگر آپ کو پسند ہے تو ایک صلوات تائید کے لیے تلاوت فرما دیجیے. کا شکر ادا کرتا ہوں کہ خداوند تعالیٰ نے اس منبر پر پہنچایا تو ساتھ یہ ذوق بھی عطا فرمایا کہ کچھ ذوق سماعت کو بدلو. ایسا نہیں ہے کہ بس وہ ایسی باتیں کرو جس کے ساتھ خود ورزش کرو اور لوگوں کو ورزش کراؤ. یہ کوئی پرفارمنس نہیں ہے. علمی گفتگو کرو، حقیقت بیانی کرو تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ دین کیا ہے، حق کیا ہے. آپ رسول حضرت امیر المومنین کے نہج البلاغہ کے خطبات کو پڑھیں تو امیر المومنین جب خطبہ دیتے تھے، یعنی تقریر کرتے تھے، خطاب فرماتے تھے، نہج البلاغہ کا ایک پورا حصہ جو ہے وہ امیر المومنین کے تقاریر کا مجموعہ ہے. حضرت کے خطبات کا ہو، خطابات کا ہو، تقاریر کا ہو، یا آج کے اسلام مجلس کا ہو، امیر المومنین کی مجلس ہے. لیکن کبھی اس کو اس حوالے سے دیکھو کہ امیر المومنین کی مجلسوں میں کتنے نعرے لگتے تھے. جب امیر المومنین تقریر کرتے تھے، خطاب کرتے تھے، خطبہ دیتے تھے، آگے سامعین کتنے نعرے لگاتے تھے. تو کوئی نعرے کا تذکرہ ہی نہیں ہے. کبھی اکا دکا سوال آ جاتا ہے، کسی نے درمیان میں سوال کر لیا، اور پھر حیران یہ ہوتا ہوں میں کہ جتنی توحید علی نے بیان کی ہے اتنی کوئی مائی کلال توحید نہ بیان کر سکا ہے، نہ کر سکتا تھا. اور میں حیران ہوں کہ علی کو ماننے والے توحید کے بیان سے تنگ ہو جاتے ہیں. میں کبھی سوچتا ہوں اگر یہ لوگ وہاں ہوتے، کہاں ہوتے؟ جب
جب علی خطبہ دے رہے ہوتے اور یہ علی والے آگے علی کے سننے والے ہوتے تو پھر پتہ نہیں مجلس کامیاب ہوتی یا ناکام ہوتی. ویسے بھائی آپ کے ہاں جو آج کل کا, میں آپ کی بات نہیں کر رہا, آپ سے مراد آپ کا قومی ماحول ہے, تو قومی ماحول میں ایک مطلب معیار ہے کس کا, مجلس کے کامیاب ہونے کا اور مجلس کے ناکام ہونے کا. فلانے کی مجلس کامیاب اور فلانے کی مجلس, اور اس کے لیے پھر محاوراتی گفتگو بھی چلتی ہے. اگر کامیاب ہو تو اس کے لیے کیا محاورہ ہے, آج تک یہ ٹنگ چھوڑیس کہ کوئی لہسی تھا پتہ نکسی, آج تجی مونج کٹیس. یہ آپ کی قوم کے سامعین کے تبصرے ہوتے ہیں. مجلس کے بعد جب جہاں بیٹھتے ہیں اکٹھے, گھر میں, چوک میں, کسی بیٹے پہ, کسی ڈیرے پر, کہاں اکٹھے ہوئے دو چار پانچ بندے اور مجلس پہ کیا تبصرہ, اس تبصرے میں اگر آج مجلس ان کو بڑی اچھی لگی تو اس نے تبصرہ کیا کہ آج تجی ٹنگ چھوڑیس, لہسی تو کوئی, آج تجی مونج کٹیس, آج تجی یہ کیتاس, میڑا پھیر چوڑیاس. یہ ہے آپ کے تبصرے کامیاب مجلس کو بیان کرنے کے لیے. اور اگر مجلس ان کی نگاہ میں ناکام ہو تو یہ سارے میں کو ناک پاؤ نا وان بٹے تھا کہ آتے سکے تھے کہ آتے کہ نک بھی نہیں سن کے آتے, پتہ نہیں یہ نہیں ہوا تھے وہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے, یہ ہیں آپ کے کامیاب اور ناکام ہونے کے لیے محاورے جو آپ کے معاشرے میں آپ کی اپنی ایجاد ہے, آپ کی قوم کی ایجاد ہے, اور وہ آہستہ آہستہ اس میں اور اضافہ ہوتا جا رہا ہے. میں کہتا ہوں کہ مجلس کامیاب کون سی ہے اور مجلس ناکام کون سی ہے, اس کا معیار کیا ہے, کیا اگر اس معیار پر رسول اکرم کے خطابات کا جائزہ لیا جائے, امیر المومنین کے خطبات کو اس معیار پر پرکھا جائے, یا سارے ائمہ معصومین کے خطابات کو اس معیار پر پرکھا جائے, تو مجھے تو کہنا پڑے گا کہ ان 14 کے 14 معصومین کے سارے خطبے اور سب خطابات اس معیار کامیابی پر پورے نہیں اتریں گے. اور اگر ایسا ہے خدا نہ خواستہ تو پھر ہم کس چیز کو کامیابی سمجھ رہے ہیں, کیا وہ آل محمد کے مشن کے مطابق کامیابی ہے یا من گھڑت اپنی کو کامیابی کا فارمولا ہے. اور اگر ہم نے اپنے گھڑنتو قسم کے معیار بنا لیے ہوئے ہیں تو یاد رکھ گھڑنتو چیز دین نہیں ہوتی, من گھڑت چیزوں کو دین نہیں کہا جاتا, من گھڑت چیزیں بدعت ہوتی ہیں, من گھڑت چیزیں دین کے مخالف ہوا کرتی ہیں, دین کا چہرہ بگاڑا ہو جاتا ہے, دین کو خراب کرنے والی چیزیں ہوتی ہیں. اس لیے ہمیں کچھ تھوڑا سا اللہ کا خوف اور محمد و آل محمد کی محنتوں کے کامیاب ہونے کے لیے سوچ اپنے اندر پیدا کرنی چاہیے, یہ کون لوگ ہیں کہ جنہوں نے ہمارے مجالس کے ذوق کو ہی بدل دیا ہے اور معیار ہی غلط بنا دیا ہے. دیکھو اگر معیار جسے کہتے ہیں کسوٹی, اگر کسوٹی خراب ہو, سونا کھرا اور کھوٹا ہو, کس چیز سے پتہ چلتا ہے؟ ٹھیک ہے, اگر وہ ہی خراب ہو جائے, اس کو اگر کسوٹی کو نہیں سمجھ رہے ہو تو چلو ایک ڈاکٹروں کے پاس ہوتا ہے تھرمامیٹر, یا ہوتی ہے وہ جسے ہماری عام اسلام میں کہتے ہیں ٹوٹی, وہ کھانوں سے لگا کر, ٹھیک ہے, یہ دونوں ڈاکٹروں کے پاس ہوتی ہیں جس کے ذریعہ وہ تشخیص دیتے ہیں مرض کو. تھرمامیٹر کے ذریعہ بخار کتنا ہے کتنا نہیں ہے, ہے یا نہیں ہے, اس کا جائزہ لیا جاتا ہے. اور وہ ٹیلیسکوپ جو ہے اس کے ذریعہ اس کے دل کی دھڑکن اور اس کے اندر کی کیفیت کا ایک حد تک جائزہ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, یا آج کل اس سے آگے بات بڑی الٹرا ساؤنڈ مشینیں آ گئی ہیں, یا خون کو ٹیسٹ کرنے والی ساری مشینیں آ گئی ہیں. اب تو واضح کہ ڈاکٹروں کا پورا تشخیص کا سسٹم یہ لیبورٹری چیکنگ پر چلا گیا ہے, وہ نباض والی بات تو تقریباً ختم ہو گئی ہے. اور آج ٹیسٹ رپورٹ کے اوپر سارا مزہ, خون ٹیسٹ رپورٹ, پیشاب ٹیسٹ رپورٹ, سینہ دیکھتے ہیں, دماغ دیکھتے ہیں, الٹرا ساؤنڈ کرتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا ہوتا ہے, اور اس کے ذریعہ سب کچھ تشخیص ہوتا ہے. اگر فرض کیجئے کہ ٹیلیسکوپ خراب ہو جائے, تھرمامیٹر خراب ہو جائے, الٹرا ساؤنڈ مشین خراب ہو جائے, تو نتیجہ کیا ہوگا؟
रिजल्ट गलत होगा, नतीजा ये है कि होगा कुछ और बताएगी कुछ, होगा कुछ और वो दिखाएगी कुछ और। तो इसी तरह कहीं आपके मजलिस के कामयाब और नाकाम होने का जो मेयार है उसकी मशीन तो खराब नहीं हो गई, कहीं ऐसा तो नहीं हो गया कि तुम्हारे ऊपर कोई ऐसा माहौल मुसल्लत हो गया है कि मेयार वाली बात ही गलत हो गई है, तुम्हारी कसौटी ही गड़बड़ हो गई है, जिसका नतीजा यह है कि तुम सब ने खुदा ना खास्ता यह हालत अपना ली है, कामयाब मजलिस को नाकाम, नाकाम मजलिस को कामयाब। और चूंकि असल कामयाब मजलिस वो है जो हिदायत का वसीला बने, कुरान मजीद ख्वाब कुरान सामित हो ख्वाब कुरान नातिक हो, दोनों ही तो आए हैं हमारी हिदायत के लिए। बिस्मिल्लाह की बात से लेके वन्नास की सीन तक सारा कुरान हुदल लिन्नास हुदल लिल्मुत्तकीन। मौजू क्या है कुरान का? अवाम की हिदायत, इंसानों की हिदायत, मुत्तकियों के लिए हिदायत का नूर, नूर का लफ्ज भी हिदायत, लफ्ज नूर भी जहां कुरान को बोला गया है तो वो नूर इस रोशनी के हवाले से तो नहीं है कि वो नूर ये चमकती हुई रोशनी है, वो नूर हिदायत है। बल्कि कभी मैं मिसाल देता हूं कि मसलन आजकल पाकिस्तान लोड शेडिंग का अड्डा बन चुका है, किसी मुल्क में इतनी लोड शेडिंग नहीं होती होगी जितनी हमारे मुल्क में। आप रात को बैठे हैं, कुछ देर तक बिजली आई हुई है, आप कुरान पढ़ना शुरू हो गए हैं, आपने अपनी गोद में मुसफ़े कुरान को रख लिया है और बिजली के सहारे से आप कुरान पढ़ रहे हैं, अचानक से लोड शेडिंग हो जाती है, सर्दियों का मौसम है, आपने दरवाजा भी बंद किया हुआ है, तो जो ही लोड शेडिंग होगी तो अंदर कमरे के अंधेरा हो जाएगा या रोशनी रहेगी? अंधेरा हो जाएगा। इस अंधेरे में आपकी गोद में रखा हुआ कुरान आपको नजर आएगा जी? नहीं नजर आएगा ना, हालांकि पढ़ा आपकी गोद में या आपके हाथ में है, फिर भी आपको वो कुरान नजर नहीं आ रहा। ये अंधेरे में जो कुरान आपको नजर नहीं आ रहा, इस वक्त भी ये कुरान नूर है या नहीं? जरा अपना अकीदा बताइए। ये अंधेरे में न नजर आने वाला कुरान नूर है या अब वो नूर नहीं रहा? भाई नूर कैसे है? ना वो चमक रहा है ना वो नजर आ रहा है, खुद नजर नहीं आ रहा, चमक नहीं रहा, अंधेरे में डूब गया है, खुद अंधेरे में चला गया है, फिर भी आप उसे नूर कह रहे हैं, क्यों? तो क्यों? इसलिए कि नूर जरूरी नहीं होता कि इन आंखों से नजर आए, असल नूर वो होता है जो इन आंखों से नजर आए। ये होता है जो इन हवास से खमजा और बिलखसूस आंखों के जरिए जिसका इतराक होता है, ऐसा नहीं है, असल इससे बालातर है वो नूर जिसको तेरी दिल और तेरा अक्ल इतराक करता है। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम से पूछा गया था कि मौला क्या आपने उस रब को देखा है जिसकी आप इबादत करते हैं? अरईत रब्बन तअबुदु, मौला क्या आपने उस रब को देखा है जिसकी आप इबादत करते हैं? जवाब में कहा इन्नी ला अबुदु रब्बन लम अरा, मैं ऐसे रब की इबादत नहीं कर सकता जिसे मैंने देखा ना हो। तो बजायर सामे को परेशानी लायक हुई होगी कि जी ये इसका मतलब ये हुआ कि हमारी आंखें अपने रब को नहीं देखती, मौला अली की आंखें अपने रब को देखती हैं। तो मौला ने फौरन संभाला मामले को और फरमाया मैंने अपने रब को देखा है लेकिन इन आंखों से नहीं देखा, इन आंखों से देखा है।